ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں سیاست منائے اور ہم آج 23 مارچ کے حوالے سے بالخصوص اینڈ آر تھاٹ پروسیس ان جنرل ہم نے دعوت دی ہے حسن نثار صاحب کو. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ہمارے ہسٹوریکلی ہم یہاں پہ پہنچے کیسے, یہ ہم بارہا کر چکے ہیں بات حسن نثار صاحب سے, لیکن اٹس بیٹر ایچ ٹائم. اب ہم بات کریں گے اس پہلے سوال پہ. حسن نثار صاحب کے پاس یوتھ آتی ہے, نوجوان آتے ہیں, وہ سوال کرتے ہیں, خدشے اور اپنے شکوے سناتے ہیں. حسن نثار صاحب نے آج ہی ایک کالم چھاپا ہے جس کے اندر وہ 60 شکایات جس کی وجہ سے وہ ہمارے ملک کا حصہ نہیں رہنا چاہتے. یہ اپنے آپ کو پاکستانی بہتر جب سمجھتے ہیں جب پاکستان سے باہر ہوں. حسن نثار صاحب, کیا تھاٹ پروسیس تھا, کیسا لگا آپ کو؟ دیکھیں, میں یہ پہلے اسکیٹرڈ ہوتی تھی یہ بات. اتفاق ایسا ہے کہ 10-12 بچے بچیاں آئے, انہوں نے بات کی کہ ہم تو جی ہمارا خیال یہ ہے کہ وہ سر سر کرتے ہیں جو تھوڑی دیر کے بعد میں انہیں پیار محبت سمجھا دیتا ہوں کہ تم مجھے بڑا بھائی سمجھو, یہ سرور والا کلاس روم نہیں ہے یہ. تو اچھا, وہ پھر ان کے ساتھ اور مسلسل تعلق جو ہے وہ ایک پھر قائم بن جاتا ہے, ایک جینوئن ریلیشن شپ. تو میں مجھے کہتے ہیں یہ ملک رہنے کے قابل نہیں رہا, اور میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, آپ کرو, آپ کا کیا آرگیومنٹ کیا ہے. اچھا, وہ بات بات کرتے رہے. ان میں سے 2 بچوں نے کہا کہ ہم اپنے باقی ساتھیوں کے ساتھ متفق ہیں لیکن ہمارے حالات ایسے ہیں, فیملی کے معاملات ایسے ہیں کہ ہم ملک چھوڑ کے جا نہیں سکتے, ہمیں اپنے بڑوں کے لیے قربانی دینی ہوگی. قربانی کیا دینی ہوگی؟ اپنے وطن میں رہنے کی. اچھا, میں وہ چونکہ بہت ہی پرسنل سی بات تھی, میں نے پوچھی نہیں, ون آف دم والنٹیئرڈ, تو سمجھ میں آ گئی کہ یہ بچہ تو واقعی اسے تو کوئی اگر گھر پہ آ کے ویزا دے دے, جاب بھی دے دے, تو یہ چھوڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. چونکہ وہ بازمیر اور مجھے بہت اچھا لگا نوجوان, ٹھیک کمٹمنٹ تھی اپنے ایلڈرز کے ساتھ, فیملی کے معاملات. باقیوں کو میں نے کہا, میں نے کہا اچھا چلو بتاؤ, میں خود بھی اس پہ کافی گالی کھاتا ہوں چونکہ میں تو عوام وغیرہ کا بھی کوئی لحاظ نہیں کرتا, چونکہ یہ سب جو کچھ ہو رہا ہے وہ میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ ظلم ایک فعل ہے جس میں 2 پارٹیز ہوتی ہیں, ایک ظالم ایک مظلوم. تو آپ ان میں سے کسی کو بری ذمہ نہیں کر سکتے. یعنی ظلم اس وقت تک جنم لیتا ہی نہیں جب تک وہ میرج نہ ہو 2 کی, یعنی ظالم اور مظلوم کی آپس میں جب تک ان کا کراس نہ ہو ظلم جنم نہیں لیتا. تو میں نے کہا یار, میں تو خود ریلیکس آدمی ہوں, میں تو بہت ہی زیادہ حقیقت پسند ہوں, تو آپ کھل کے بات کرو. میں خود ملک سے باہر جب جاتا ہوں تو 10 دن کے بعد آپ یقین کرو, میں نے ان کو بھی بتایا, آپ کو بھی بتا رہا ہوں, آپ کے توسط سے آپ کے ویورز کو بتا رہا ہوں کہ مجھے کچھ شروع ہو جاتا ہے. میں نے بلکہ چند سال پہلے ایک دفعہ باہر, تو میں نے 8-10 دن نہیں لکھا, تو پھر میں نے آنے سے پہلے کالم لکھا کہ مجھے اپنے ملک کی مکھیاں یاد آ رہی ہیں, کیمپس کی نہر میں تیرتے ہوئے شاپرز یاد آ رہے ہیں, مجھے وہ ٹریفک کی بے ترتیبی اور وہ غلاظت یاد آ رہی ہے جو گلیوں کوچوں میں پھیلی ہے. تو میں مسنگ اے لاٹ, سو میں تو بھائی سوچ کے آیا تھا کہ 20 دن یورپ میں گزاریں گے, تو 11ویں دن ہی میں نے کہا جی میں تو واپس آ رہا ہوں, یہ 5-4 سال پہلے کی بات. اچھا, تو میں نے کہا یار میری بھی ایسی کیفیت ہے, لیکن میں باہر جاتا ہوں تو چند دنوں کے بعد میرے ہمارے فیملی کے اپنے الحمدللہ وہاں گھر شہر ہیں, وہ ایسے میرے سارے ان لاز وہاں ہیں, میری بہنیں وہاں ہیں. تو میں نے کہا یار میں تو آپ بھی سوچ لو, دور کے ڈھول سوانے, وہ معاشرہ ہم سے کروڑ گنا بہتر ضرور, کوئی شک نہیں. ہم دعائے سفر پڑھتے ہیں, میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ پتہ ہی نہیں تھا کہ کتنے گھنٹے لیٹ ہے, دعائے سفر پڑھ کے گھنٹوں کے حساب سے لیٹ. ان کا جو انڈر گراؤنڈ سسٹم ہے آپ بھی جانتے ہیں, وہ ایک ایک منٹ کے بعد لینڈ کر رہی ہوتی ٹرین, وہ بغیر دعائے سفر کے کبھی لیٹ نہیں ہوتے. تو یہ قوموں کا یہ کردار انہوں نے تو مولوی نے تو ٹیکا ہی اور طرح کا لگایا ہوا ہے نا لوگوں کو, یہ جانتے ہی نہیں کہ کرنا کیا ہے. یعنی اگر نمازی ہے آدمی 5 وقت کا اور پابندی اوقات یعنی وقت کی پابندی کا تصور ہی نہیں ہے, تو وہ کیا پڑھ رہا ہے, وہ کیا سیکھ رہا ہے؟ جو بیسک بہت سی چیزیں جو نماز کے ذریعے سکھائی جاتی ہیں, ان میں سے ایک تو پابندی اوقات ہے, صفائی ہے, ڈسپلن ہے, ریجیمنٹیشن ہے, بھائی چارہ ہے, مل جل کے سوچنا ہے, صفائی ہے, پتہ نہیں. خیر ان لوگوں نے, تو میں نے کہا یار آپ سوچ لو, بات ہوتی رہی. تو میں نے ان کو نہ ڈسکریج, انکریج تو میں نے خیر کیا کرنا تھا, میں نے ڈسکریج بھی انڈائریکٹلی ان کو کرنا. بات ہمارے درمیان اس پہ ختم ہوئی ان بچوں کے اور میرے درمیان. میں نے کہا یار ایسے کرو, آپ لکھ کے مجھے دینا ایکس نمبر آف ریزنز, 10-20-50 جتنی بھی تمہاری سمجھ میں آئے, کہ کیوں یہ ملک چھوڑ دینا چاہیے.
تو پھر میں آپ کو جواب دوں گا. آپ یقین کریں معید. ہلو جی نثار صاحب, آپ کہہ رہے تھے, آپ نے کہا 15-20 ریزنز جو ہیں وہ لکھ کے دے دیں آپ کو, آپ کہہ رہے ہیں پھر کیا ہوا, بتا رہے تھے آپ. وی لاسٹ یو ان دی مڈل. اچھا ہاں, انہوں نے 5-7 دن کے بعد وہ مور دین 60, مجھے اب یاد نہیں ہے, آپ نے کالم آج پڑھا ہے, میں چونکہ آج ایئرپورٹ پہ ذلیل و خوار ہوتا رہا ہوں تو میں تو نہیں دیکھ سکا. آپ نے پڑھا ہے تو میرا خیال ہے 60 ریزنز انہوں نے لکھی ہیں ملک چھوڑ کے چلے جانے کی, آپ نے بھی پڑھی ہیں. میں ایک ایک جو ریزن تھی اس پہ غور کرتا رہا اور سر پکڑ کے بیٹھ گیا کہ میں یوتھ کو اس بات کا میں کیا جواب دوں. انہوں نے تو ایک ایک نقطہ جو ہے وہ اتنا بھرپور اور اتنا صادق اور اتنا درست اور اتنا صحیح ہے, میرے پاس تو اس کا جواب ہی کوئی نہیں. اچھا, جب میں بالکل میں نے خود کو لاچاری کی حالت میں محسوس کیا, جھوٹ میں بولنا نہیں چاہ رہا, منافقت میں کرنا نہیں چاہ رہا, تو میں نے اس کو کالم کی شکل میں لکھا کہ بھائی یہ ساری کہانی سنا کے اپنے ریڈر کو کہ یہ جو 50-60 ریزنز 1-2-3-4 یہ جو میں نے بیان کی ہیں, ان بچوں کو میں نے جواب دینے کا وعدہ کیا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا میں ان کو کیا جواب دوں. جو بہت چیمپئن بنتا ہے وہ بغیر جذبات بیچے, جذبات فروشی نہیں, سستا پن اور سفلا پن نہیں, گھٹیا پن نہیں, بڑک بازی نہیں, سالڈ کانکریٹ بات کرو. مطلب مجھے اگر کوئی آدمی کہے گا کہ نوزائیدہ بچے کی خوراک دودھ ہے, اگر وہ بھی گندگی سے بھرپور ہے اور بیمار کی دوا بھی مشکوک ہے اور جو سرنج لگ رہی ہے وہ بھی ری سائیکلڈ ہے, جو انجیکشن لگایا جا رہا ہے اور جو پانی پی رہے ہو سو کالڈ جو بوٹلڈ پانی ہے آپ کا, اس کے بھی ہم اکثر اخباروں میں پڑھتے ہیں سیمپلز ان کے جو ہیں, کبھی کہتے ہیں 18 سیمپلز وہ جعلی نکل آئے ہیں, کبھی کہتے ہیں 22 غلط نکلے ہیں, کبھی کہتے ہیں 28, اور آپ میڈیا کی آپ خباست کا اندازہ لگائیں کہ میں نے آج تک ان میں نام نہیں پڑھے چونکہ انہوں نے ان کے اشتہار چھاپنے ہوتے ہیں. سو یہ تو بتا دیں گے کہ سیمپلز اتنے تھے اور ان میں سے اتنے سیمپلز کا پانی ہے جو وہ خطرناک تھا یا اپ ٹو دا مارک نہیں تھا, کمپنیز کے نام نہیں دیں گے. تو 60 ریزنز انہوں نے جو دی ہیں, میرے پاس تو ان بچوں کو دینے کے لیے کوئی جواب نہیں ہے. حسن نثار صاحب ٹھیک, آپ نے پڑھا ہے, آپ دے لیں. نہیں میں تو جواب کے لیے آپ کو بلایا تھا سر, مجھے اور میں یقین کر سکتا ہوں کہ وہ ریٹرک ہی ہوگا, اگر جواب کوئی آئے گا وہ آئندہ کے جو ہیں وہ وعدے ہوں گے. سر آپ, ہم کافی شوز کر چکے ہیں ساتھ, آپ کے کافی شوز میں ویسے بھی دیکھ چکا ہوں. یہ 18 کروڑ عوام میں سے جو 9 کروڑ ہم بھول جاتے ہیں, جن کے پیروں کے نیچے جنت ہوتی ہے ہمارے مذہب کے مطابق, لیکن ان کی جگہ 4 دیواری کے اندر ہوتی ہے, وہ بھی ہمارے مذہب کے انٹرپریٹرز کے مطابق, یہ خواتین کے حوالے سے سر, یہ میں عمران خان کے حوالے سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ وٹ یو سی ایز اے رول آف پروگریسو ویمن ان دیٹ پارٹی, لیکن خواتین کے بارے میں مجھے ایک آپ سے ایک سوال ہے جو میں کچھ دنوں پہلے آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا, بھول گیا تھا. سر فردوس عاشق خوان صاحبہ انڈیپینڈنٹ کھڑی ہو کے لڑتی ہیں اور سیالکوٹ سے جیتتی ہیں, اس کے بعد اپنی پارٹی لائلٹی سلیکٹ کرتی ہیں, ایک پاورفل ایک سکسیس اسٹوری ہیں خواتین, ایک آؤٹ گوئنگ گو گیٹنگ ایک سکسیس ہے سر, چاہے وہ جتنی بھی ہمارے سیاسی سسٹم کی ٹیڑھے پن کے اندر سکسیس ہو لیکن سکسیس ہے. پھر سر شعیب ملک کی وہ ثانیہ مرزا سے شادی ہو جاتی ہے تو بڑا جشن منایا جاتا ہے, اور ان سے پھر سوال پوچھتا ہے کوئی فردوس عاشق خوان صاحبہ سے, یہ آن کیمرہ ہے, کہ یہ قومی غیرت کا معاملہ نہیں ہے. تو فردوس عاشق خوان صاحبہ کا جواب ہوتا ہے سر کہ اگر کوئی پاکستان کی لڑکی ہوتی تو قومی غیرت کا معاملہ ہوتا نا. سر اس پوائنٹ تک میں سوچتا آ رہا تھا کہ بھائی خوش ہو رہے ہیں, پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں دو لوگوں کی شادی ہو گئی, سب لوگ خوش ہو رہے ہیں. سر اس کے پیچھے تو ایک یہ میلیفائڈ ڈیزائن تھا کہ نہیں ہمارا لڑکا ہے اور ان کی لڑکی ہے, خدا نہ خواستہ اگر یہ الٹا ہوتا تو ہم گولیاں چلا رہے ہوتے. تو یہ تو دس واز کوائٹ ڈس اپوائنٹنگ اینڈ دس از فرام اے وومن اباؤٹ اے وومن. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بڑی ہی آپ نے بہت ہی خوبصورت بات کی ہے جو ہماری نفسیات کو, ہماری مسخ شدہ نفسیات کو بہت بری طرح ایکسپوز کرتی ہے, ننگا کرتی ہے. یہ ہماری اوقات ہے, حالانکہ وہ جو لڑکی ہے وہ بہرحال مسلمان ہے, وہ انڈین ہے, فلانا ہے. یہ دیکھیں ابھی آپ نے پہلے شروع میں اسلام کی بات کی کہ جی مسلمان اندازہ لگائیں, کیا فضول سا کاروبار ہے یہ کرکٹ. اچھا جیت گئے تو جو کل تک ہمارا حصہ تھے اس کی وزیر اعظم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, یہ تو لیول ہے. بندہ پوچھے تو جو جیتے ہیں وہ بھی تمہارے ہی بچے ہیں بھائی, چلو ٹھیک ہے ہمارا
دو بھائی تھے, لڑ پڑے, دنگا فساد ہوا, مار کٹائی ہوئی, علیحدہ علیحدہ ہو گئے, پھر نارملائزیشن کی طرف معاملات گئے. تو پاکستان ٹیم, پاکستانی ٹیم اگر جیت گئی ہے تو ان کو مبارکباد دو. ان کی وزیر اعظم کے آپ اندازہ لگاؤ یہ کیا لوگ ہیں. اسی طرح اگر بی بی نے یہ کہا ہے, فردوس آشق کمان نے, تو سوائے اس کے کہ ذہنی طور پہ وہ مچیور نہیں ہیں. اور اچھا اس میں ہمارا کیریکٹر بھی ہے, ہم عجیب و غریب لوگ ہیں. ہم ایک طرف تو حضرت ابو ذر غفاری جو واقعی بہت ہی عالی شان آدمی تھے, سبحان اللہ, ایک طرف تو ہم کہتے ہیں دی فرسٹ سوشلسٹ ایور بورن, بات بھی ٹھیک ہے. جس نے حضرت ابو ذر غفاری کے بارے میں پڑھا ہو وہ جانتا ہوگا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. اچھا ان کی تعریفیں بھی کرنی ہیں تو ہارون الرشید کے دربار کی جو ملوکیت, بادشاہت کی غلیظ گندی ترین قسم تھی, جو ریپلیکا تھا ایرانی درباروں کا, جن کو روندنے کے لیے ہمارے آقا تشریف لائے تھے, ٹھیک ہے, اس کی بھی تعریف کرنی ہے. اچھا ایسے کنفیوزڈ لوگ ہیں, یہ اورنگزیب کے ساتھ بھی حضرت لگاتے ہیں اور سرمد کے ساتھ بھی حضرت لگاتے ہیں, حضرت سرمد شہید. اور سرمد کا تو قاتل اورنگزیب تھا بھائی, مجھے کوئی اعتراض نہیں, آپ کسی کے ساتھ جائیں, لیکن یہ منافقت اور عجیب. اچھا پھر ایک اور کبھی غور کریں آپ, وہ جو مولانا حسد موہانی تھے, پوری زندگی میں تیسرا ان کے پاس شاید جوڑا نہیں تھا, ایک وہ لوٹا لے کے اور ایک وہ چھوٹا سا بستر لے کے وہ گھوما پھرا کرتے تھے. شاعر بھی تھے اور ایکٹیوسٹ بھی تھے. ان کی بے نیازی, ان کی فلانی, اچھا اوکے فائن. جناح صاحب بہت عالی شان زندگی گزارتے تھے, ان کا لائف سٹائل بڑا پوش تھا, سیولرو کے ہینڈ سٹچ وہ سوٹ پہنتے تھے, ڈائمنڈ کے کف لنکس. ان کے گھر بنا تو انہوں نے کہا گڈ فار اے کنگ اور فار این ایمپرر ٹو لیو. بامبے میں جو ہے یہاں بھی ان کے والی شان گھر, بہترین گاڑیاں, ان کو کہیں گے وہ صاحب ذوق تھے. بھائی کس طرح کے لوگ ہو تم, یہ ادھر بھی ہیں, یہ سقراط کے ساتھ بھی ان کو محبت ہے, اس کے قاتلوں کے ساتھ بھی ان کو عشق ہے. یہ ٹوٹل یہ ایک بیماری کھاتا ہے یہ کہ جی اچھا وہ انڈین ہوتی ورنہ غیرت نہیں. ان کی غیرتیں بھی عجیب ہیں, ان کی غیرتیں بھی بے غیرتی جیسی ہیں, کیونکہ ان میں عقل نام کی چیز کوئی نہیں ہے, ریشنل نہیں ہے, ریزن نہیں ہے, لاجک نہیں ہے. آج غزنویوں غوریوں پہ دروازے کیوں بند کیے ہوئے ہیں, میزائلوں کے تو نام رکھ رہے ہو بھائی, بہت اچھی بات ہے. اب جب وہ ادھر سے آتے ہیں اتنے اتنی لمبی زلفیں لے کے, ہاتھ میں کلاشن کوفیں اور ڈالروں کی بوریاں بھی ہیں ان کے پاس, وہ سمگلنگ بھی کرتے ہیں, وہ دھماکے بھی کرتے ہیں, وہ طالبان کا نام صحیح یا غلط مجھے تو ان کا لمبا چوڑا نہ پتا ہے نہ مجھے دلچسپی ہے, وہ بھی کرتے ہیں. تو نام اپنے ہتھیاروں کے تم نے ان کے نام پہ رکھے ہوئے ہیں, ان پہ ویزاز کی پابندی کس بات کی ہے بھائی. اچھا کوئی متمول عرب ملک نہیں ہے جو آپ کو تھوکتا بھی ہو, نیشنلٹی وہ نہیں دیتے, وہاں کی مسلمان بچی سے کچھ شادی نہیں کر سکتے, آپ اپنا بینک اکاؤنٹ نہیں کھول سکتے. سعودی عربیہ میں دے کے دکھائیں نیشنلٹی, 40-40 سال سے پڑھے دکے کارے. ویسٹ میں جاتے ہو وہاں, اچھا آپ وہاں جا کے مسجد بنا کے دکھائیں, ویسٹ میں جائیں گے یہ سارا کچھ کر لیں گے, ان کی لڑکیوں سے شادیاں بھی کر لیں گے, وہاں اپنے نام پہ کاروبار بھی کر لیں گے, ہیرا پھیریاں بھی کر لیں گے, اپنے عبادت گاہیں بھی بنا لیں گے, سب کچھ کر لیں گے, اور پھر ویسٹ کو گالی بھی دیں گے. اور وہ کمال کی بات ہے, وہ ان کو گود میں بٹھا کے پھر ان کو فیڈ بھی کرتے ہیں. بھائی اتنا ہی ہے تمہیں اعتراض. اچھا بھائی میں کہتے ہیں ایٹ روم ڈو ایز دی رومنز ڈو, سمپل بات ہے. سر ایک لائن بھول رہے ہیں سر, آپ کو پتا ہے ویسٹ میں بیٹھ کے اپنا نظام انصاف بھی نافذ کروا دیں گے. اسلامک انگلینڈ کے اندر جو مسلم میریجز کے اندر ڈسپیوٹ ہوتا ہے اس کے اندر شادیوں میں شریعہ استعمال ہوتی ہے. حجاب لینا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, میری گزارش سنے نا جی, وہ تو گورے نے بھی یہاں کیا تھا ان کے لیے, وہ تھوڑی مختلف بات ہے. میں جو بات عرض کر رہا ہوں کہ آپ فرانس گئے, اس دھرتی پہ آپ روٹی کھا رہے ہیں, یہاں سے بھوکے ننگے نہ ہوتے تو وہاں کیا کرنے جاتے. اب وہاں اگر آپ کی بیگم نے حجاب پہنا ہوا ہے اور ان کا ملک اس کی اجازت نہیں دے رہا, تو چڑ چڑ کس بات کی بھی چین چین کیوں کر رہے ہو؟ لعنت بھیجو فرانس پہ, ان کو برا بکنے مکنا یہ وہ کرنا, اس کی ضرورت کیا ہے بھائی؟ آپ کے گھر میں تو ظاہرہ آپ کا قانون چلے گا نا موئید صاحب. بالکل, میرے گھر کی ایک اپنی دنیا ہے. آپ کسی کے ملک جاتے ہو روٹی روزی کی بھوکے ننگے, تمہیں وہ عزت دیتے ہیں, تمہیں وہ روٹی روزی مواقع دیتے ہیں, تمہیں کوئی بےزت نہیں کرتا, کوئی تھانے دار تمہاری چترول نہیں کرتا,
تم سارے گند بھی ڈالتے ہو, سارے فراڈ بھی کرتے ہو, پیپر میرجز بھی کرتے ہو نیشنلٹی کے لیے, پھر تم کہتے ہو. حسن نثار صاحب, ایک بریک لیں گے سر, بریک کے بعد بات کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ہم نے ویسٹ ورسز ایسٹ تو کر لیا اور تھوڑا نگیٹیوٹی بھی ہو گئی. عمران خان صاحب اس سب کچھ سے, ساری پرانی نظام, فرسودہ نظام, آج تو انہوں نے بڑی ایک بہترین تقریر کی اپنے سیاسی کریئر کی, اس میں وزن جتنا ہو نہ ہو سیاسی تقریر بڑی زبردست تھی وہ, الوداع پیپلز پارٹی, الوداع نون لیگ, نواز شریف, الوداع, بڑی زبردست سی تقریر تھی. ان کی بھی کیا پالیسیز ہیں اور ان کے حوالے سے ان کی تھوڑی اورویلین جو سٹانس ہے اس کے حوالے سے حسن نثار صاحب سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں سیاست منع ہے, بیک ٹو یو آفٹر بریک.